अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? हाँ जी, मज़े का मौसम है, हल्की हल्की ठंड है, तकरीबन 10-11 का टेम्परेचर है। और मैं जो है ना अभी इधर वॉक भी कर रहा हूँ। मैंने कहा आपको ज़रा ख़बरें भी दें, ठीक है? तो ख़बरें ये हैं सर जी कि निससी बेखबरे तेरा लुटे शहर भंबोर, ये गाना सुना हुआ है ना आपने। और एक और अंग्रेज़ी का मुहावरा है कि आप घोड़े को घसीट कर पानी तक ले जा सकते हैं, लेकिन पानी पिलाने पे मजबूर नहीं कर सकते कि वो पिए। घसीट के पानी के तालाब तक ले जाते हैं, लेकिन नहीं पिला नहीं सकते उसको। तालाब तक ले जाते हैं, पिला नहीं सकते, ज़बरदस्ती। तो नवाज़ शरीफ साहब ने जनाब अली जलसों का ये पता चला है कि आज कोई जलसा नहीं है नून लीग का, और बिलावल भुट्टो का कोटद्दू में जलसा है। आज भी उसका पंजाब में कोटद्दू में जलसा है। तो मैं आपको एक दो बड़ी अहम खबरें जो है ना वो बताने लगा हूँ। मुस्तकबिल का सिनेरियो क्या है? पहले तो नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से ये है कि उनका पता चला ये 2 या 3 जलसों से वो खिताब करेंगे बस। एक मानसेरा का बता रहे हैं जहां नवाज़ शरीफ साहब ने इलेक्शन लड़ना है, तो शायद एक लाहौर में कर लें, और एक और 2 या 3 वो जलसे कहते हैं जी मैंने नहीं करने बस। आज का जलसा भी मुझे यही पता चला था कि शायद लिया में है, लेकिन कोई कंफर्म नहीं हो सका, कैंसिल हो गया। मुझे लगता है जलसा आज कोई नहीं है नून लीग का, ये पता है मुझे, क्योंकि टीवी पे कोई नहीं बता रहा, सिर्फ बिलावल भुट्टो का बता रहे हैं। ठीक है जी, तो अब आप ख़ुद देख लें कि घोड़े को पानी तक तो ले आए हैं, लेकिन पानी पिला नहीं सकते। ठीक है, ये इस बात पे आप मुत्तफिक हो गए सारे। ये सूरत हाल है। अब इसके ऊपर हम क्या तबसरा करें? मैंने तो कह दिया था पिछली वीडियो में कि आप ही अपनी अदाओं पे ज़रा गौर करें। हमने घर अर्ज़ की तो शिकायत होगी। वो नहीं जलसे करना चाहते, हम क्या करें? हम क्या कर सकते हैं? हम उनको पानी नहीं पिला सकते, तालाब तक घसीट के ला सकते हैं, पानी नहीं पिला सकते। कोई नवाज़ शरीफ साहब ने जोश और जज्बा दिखाया ही नहीं। कैंपेन आधी ख़त्म हो गई है, आपको पता है, आधी कैंपेन ख़त्म हो गई है। 18 दिन बाकी रह गए हैं, और अब ये कह रहे हैं जी 27 या 28 को मंशूर आएगा, और ये मंशूर आने की 6ठी डेट है। आज आएगा, कल आएगा, आज आइए 6वीं दफ़ा है और जड़ा ना अगे पीछे कर रहे हैं, तो मंशूर नहीं दे रहे। अब इसमें किसका कसूर है? ठीक है, अगर नवाज़ शरीफ जलसों के लिए नहीं निकल रहा, किसका कसूर है? मैं आपको मैंने एक शक का इजहार किया था, सबसे पहले मैंने किया था, वो मैं बता रहा हूँ कि नवाज़ शरीफ ने ज़हनी तौर पे मरीम नवाज़ को वज़ीर आज़म मान लिया है। ये आप ज़हन में रख लें। ये मैंने ये सबसे पहले मैंने वीडियो बनाई थी कि नवाज़ शरीफ साहब जो है ना वो अपनी बेटी को वज़ीर आज़म बना रहे हैं, ये इसलिए उसको आगे ही कर रहे हैं। अब तक जो एक ही जलसा का खिताब हुआ है हाफजाबाद में, तो नवाज़ शरीफ साहब ने सिर्फ 10 मिनट खिताब करके कहा कि जी अब आपके सामने मरीम नवाज़ खिताब करेगी। न वहाँ हमज़ा साहब थे, न शहबाज शरीफ साहब थे। ठीक है, आज शहबाज शरीफ साहब का जियो टीवी पे इंटरव्यू आएगा सलीम साफ़ी के साथ रात 10 बजे। वो घर में जाके उन्होंने कर लिया, तो वो यही कहते हैं जी हमें बस इधर से ही कोई इंटरव्यू कर ले, घर में कोई ये कर ले, हो सकता है हामिद मीर नवाज़ शरीफ का इंटरव्यू कर ले, लेकिन वो कहते हैं जी असी हुण जगह जगह ते जा नहीं सकते, साड़ी मर्ज़ी है। ठीक है जी, तो वो ये हालात हैं, ये वाक़यात हैं। तो मैंने आपको ये बताया ना कि मरीम नवाज़ को वो ज़हनी तौर पे वज़ीर आज़म बना चुके हैं, और मैंने ये कहा था कि अगर नून लीग अक्सरियत से जीत गई तो वो मरीम नवाज़ को वज़ीर आज़म बनाएंगे। ये ज़हन में रख लें, ये ज़हन में रख लें। और सबसे पहले मैंने वीडियो की थी, अब मैं देख रहा था एक और टीवी चैनल भी ये वाली इस तरह की खबर कर रहा था, लेकिन ये मैंने 4-5 दिन पहले आपको बता दिया था कि अगर नून लीग जीत गई तो बेशक अभी तक तो यही है कि नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म है, लेकिन ये मरीम नवाज़ अचानक जनाब वो वज़ीर आज़म का
کر دیں گی. جیسے زرداری صاحب اچانک صدر بن گئے تھے نا, کسی کو امید ہی نہیں تھی, اچانک ہی انہوں نے کہا جی زرداری صاحب کے صدر کے لیے ووٹ دو, سب نے دے دیا اور وہ بن گئے. حالانکہ اس وقت وہ 10% اور وہ کتنے کیسے مشہور تھے, وہ بدنام تھے, مشہور نہیں بدنام تھے. مشہور تو وہ ہو گئے نا, جب بے نظیر سے شادی ہوئی تو وہ مشہور تو ہو گئے. اب آئیں جی آگے ہوگا کیا. میں آپ کو بہت بڑا یہ $1 ملین کا سوال ہے جو ہوگا. دیکھیں سب سے زیادہ آزاد امیدواروں نے جیتنا ہے, یہ تو آپ مان رہے ہیں نا. پی ٹی آئی کے تو سارے کے سارے ہی آزاد ہو گئے نا. پہلے بھی ویسے ایک نون لیگ کی اور کمزوری بتاؤں آپ کو, ٹوٹل سیٹیں ہیں 266 جن کے اوپر ڈائریکٹ الیکشن ہو رہا ہے, 266. تو نون لیگ نے امیدوار کتنے کھڑے کیے ہیں, 208. یعنی کہ تقریباً 60 سیٹوں پہ تو انہوں نے امیدوار کھڑے ہی نہیں کیے. ہوں دسو تسی کیے. ہاں اس میں تھوڑا بہت یہ ہے کہ جناب یہ 4-5 سیٹیں تحریک استحکام کو دی ہیں اور 5-6 سیٹیں جناب وہ اس کو دی ہیں, کیا نام ہے, MQM کو دی ہیں. تو باقی کاف لیگ والوں نے تو کہا جی ساڑھے نال تھوڑا ہویا ہی نہیں, ہم آپ کو نہیں مانتے, ہمارا کوئی اتحاد نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور عملی طور پہ MQM کے ساتھ بھی اتحاد نہیں ہے, پتہ ہے آپ کو, کیونکہ MQM نے انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو سیٹ دے دو 242 نمبر, جہاں سے شہباز شریف صاحب پچھلی سال بھی لڑے تھے لاسٹ ٹائم. تو انہوں نے کہا جی ایسی نہیں دینی, وہ مصطفیٰ کمال ہی ہوئے گا یہ. ٹھیک ہے. تو ادھر بھی اتحاد کوئی ہوا ہی نہیں. جو پہلے شروع میں ہوا تھا نا, ہم نے کہا جی چوکے چھکے لگ گئے, MQM سے اتحاد, مولانا فضل الرحمان سے اتحاد, کاف لیگ سے اتحاد. نہ مولانا فضل الرحمان سے اتحاد ہوا ہے, نہ کاف لیگ سے ہوا ہے, نہ MQM سے ہوا ہے. یہ بھی ذہن میں رکھ لیں. تو 8-10 سیٹیں وہ ہیں. پھر بھی 50 سیٹوں پہ نون لیگ نے اپنے کوئی امیدوار کھڑے ہی نہیں کیے. ٹھیک ہے. جبکہ PTI کے ساری سیٹوں پہ تھے, لیکن وہ تو اب آزاد ہو گئے ہیں نا. وہ آزاد ہیں اور بڑے جو الیکٹیبل ہیں وہ بھی آزاد طریقے سے لڑ رہے ہیں. اب آگے گیم کیا ہوگی اس سے آپ تھوڑا سا اندازہ لگا لیں کہ کیا یہ نون لیگ والے جیت سکتے ہیں یا کون جیتے گا. آزاد امیدواروں کو اپنے ساتھ ملانے میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے زیادہ جو ماہر کھلاڑی ہے نا وہ ہے آصف علی زرداری. ٹھیک ہے. اب ان کو کیسے کنٹرول کریں گے, یہ اب ان کا کام ہے کہ یہ بتائیں. آزاد امیدواروں کو وہ دانہ ڈالے گا, وہ بالکل ڈالے گا دانہ. وہ ماہر ہے, اس کے پاس بہت پیسے ہیں. نون لیگ والے پیسے نہیں لگاتے, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. آپ کو نون لیگ والے پیسے نہیں لگاتے. وہی جو ان کے تھوڑے سے کٹھے ہوئے ہیں نا, جو لاکھ روپے اور 2 لاکھ روپے انہوں نے وہ فیس لیے, لاکھ روپے MP کی, 2 لاکھ روپے وہ, تو وہ کتنے 5-7 کروڑ ہوئے ہیں. تو کروڑ روپے کا تو ایک جلسہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے یہ جلسے ولسے بھی نہیں کر رہے. اور عمران خان کو بھی بڑے فنڈ مل رہے ہیں. یہ جتنے باہر جاتے ہیں نا, یہ لطیف کھوسا صاحب اور لکی مروت اور یہ باہر سے بہت پیسے لے کے آئے ہیں. ان کو خود بخود بھی ان کے اکاؤنٹ میں پیسے آ رہے ہوتے ہیں. تو نون لیگ کا یہ پہلو بھی تھوڑا سا کمزور ہے. اب آگے آزاد امیدواروں کو سر جی جو خرید و فروخت ہے نا وہ عروج پہ ہوگی, اور 8 فروری کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کس کی حکومت بن رہی ہے. ٹھیک. کیوں؟ اب آپ اس میں دیکھ لیں کہ آزاد امیدواروں کو خریدنے میں کون ماہر ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ PTI تو پٹ جائے گی, وہ تو ان کے آزاد امیدوار بک جائیں گے. ان کے پہلے بھی تھوک کے حساب سے بکتے رہے ہیں, بہت زیادہ بکتے رہے ہیں. اور ان کا خریدار ہوگا زرداری. میں آپ کو بتا رہا ہوں سب سے زیادہ بولی بھی زرداری لگائے گا, اور زرداری نہیں اس کے اوپر جناب وہ سارا کچھ کرنا ہے. کہ ہوں تسی آپ ہی سمجھدار ہو, تو میرا وہ فکر ہے کہ اللہ ہی جانے کون بشر ہے کی ہوئے گا. ہم نے آپ کو ساری چیزیں سامنے رکھ دیتے ہیں, آپ بھی تبصرہ کریں نا کہ یہ کیا حالات ہیں, کیا واقعات ہیں. ٹھیک ہے. گھوڑے نو تسی تالاب تک لا سکتے ہو, گھسیٹ کے, پھڑ کے, رسی ڈال کے, انہوں زبردستی پانی نہیں پلا سکتے. اس کے اوپر تبصرہ کرنے کے لیے آپ جناب میرے ساتھ رابطہ کریں. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ, اور 0300 472 5752. اور اذان شروع ہو گئی. لو جی اذان ختم ہو گئی ہے, تو ہماری ویڈیو بھی ختم ہو گئی ہے. آپ پھر یہ دیکھیں جناب, یہ مجھے ایک بینر نظر آیا ہے, یہ
نون لیگ کا. یہ دیکھیں یہ نظر آ رہا ہے آپ کو, یہ نظر آیا جی کھوکھر کا. ہاں جی, میں آپ کو یہ بتاؤں بڑے بڑے لوگوں کو ٹکٹ نہیں ملے, لیکن جو سیف الملوک کھوکھر ہیں اور افضل کھوکھر ہیں, بہت ان کی یہی ہمیشہ خرچے ورچے کرتے ہیں. ان کو لاہور میں ہی 8 سیٹیں ملی ہیں, 8. ہوں تسی آپ ہی دیکھ لو کہ اللہ ہی جانے کون بشر ہے. اللہ حافظ. ایک گراؤنڈ بھی دیکھ لو جاندے جاندے. آباد ہے, لوگ بہت کھیل رہے ہیں بچے, ہے نا. خدا حافظ.